کہیں مویشیوں کی خریداری جاری ہے تو کہیں جانوروں کی سجاوٹ بھی جاری ہے، بیل بکروں کی آرائش اور زیبائش بھی کی جا رہی ہے۔ تفصیلات جانیں گے ظفر وان سے رانا علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ قربانی کے جانوروں کو سجانے سنوارنے کا ہے خوب اہتمام، دکانیں بھی ہیں خوب جہاں بچے بڑے سبھی ہیں مصروف۔ جھانجر، ہار، گانی، تاج اور رنگ برنگی چادریں، جانوروں کی واہ واہ کے لیے کیا کچھ نہیں ہے جناب۔ دکاندار کہتے ہیں کہ عید قربان برکتوں کا پیغام تو لے کر آتی ہے مگر مہنگائی نے کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ پچھلے سال جڑا نا مہنگائی کوئی نہیں سی، اصل مہنگائی بڑی ہے، نہ کوئی خریدار جانور دا نہ کوئی سامان دا خریدار۔ قربانی کے جانوروں کی سجاوٹ کے لیے شہری ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ قربانی کے جانوروں کی دیکھ بھال اور آرائش سنتے ابراہیم کا مزہ دوبالا کر دیتی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز ظفروال۔